बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिल पर हाथ रख कर एक लफ्ज़ पढ़ लो। जो शख्स बात नहीं मानता, बात नहीं करता, वो आपके बिना एक मिनट भी नहीं रह सकेगा। 7 समंदर पार भी हो तो ये अमल मरते दम तक असर करेगा इंशाअल्लाह। मोहतरम नाजरीन, ये अमल किस किस के लिए किया जा सकता है, इसके क्या क्या फ़ायदे हैं और ये अमल किस नाम से जाना जाता है, आप यह अच्छी तरह जान लें। सबसे पहले ये बात जान लें, यह अमल किस मकसद के लिए किया जा सकता है। देखिए नाजरीन, किसी इंसान के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए इस अमल को किया जा सकता है। किसी इंसान से अपनी बात मनवाने के लिए इस अमल को किया जा सकता है। किसी इंसान को अपना फर्माबरदार, अपना मती करने के लिए इस अमल को किया जा सकता है। दुश्मन से छुटकारा पाने के लिए इस अमल को किया जा सकता है। दुश्मनी दोस्ती में बदल जाएगी इंशाअल्लाह। नाजरीन, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करके इससे शादी करने के लिए भी इस अमल को किया जा सकता है। कोई बात मान नहीं रहा, इससे बात मनवाने के लिए इस अमल को किया जा सकता है। अल मुख्तसर नाजरीन ये है कि जो भी आपका मसला है, मोहब्बत के हवाले से किसी के दिल में एहसास पैदा करना है, इससे अपनी बात मनवानी है, इसके दिल में मोहब्बत पैदा करनी हो, तो आप इस अमल को कर सकते हैं। इसका तरीका नाजरीन अभी मैं आपको तरतीब से बताऊंगी। आपने वीडियो को अच्छी तरह से देखना है ताकि नाजरीन ये अमल असर कर सके, आपको फ़ायदा हो सके। जैसा कि मैंने आपको ये बताया है कि ये अमल किस मकसद के लिए किया जा सकता है, आप ये जान लें कि ये अमल किन लोगों के लिए किया जा सकता है। देखें नाजरीन, औरत अपने शौहर के लिए भी इस अमल को कर सकती है। शौहर लड़ता है, झगड़ता है, बात नहीं मानता, इसको ताने देता है, जो भी आपका मसला है, इस अमल को करके इसके दिल में मोहब्बत पैदा की जा सकती है। मेरी माएँ, बहनें, बेटियाँ जो ससुराल में हैं, ससुराल में इनकी इज्जत नहीं है, काम तो वो करती हैं, सारा कुछ हक पे ही होती हैं, लेकिन इनकी इज्जत नहीं की जा सकती। वो अपने ससुराल के लिए इस अमल को कर सकते हैं। नाजरीन, कोई इंसान है आपसे रूठा हुआ है, बात नहीं मानता, वो आपके पास है, आपसे दूर है, कहीं भी आपके मोबाइल पर बात होती है या कभी कभी बात होती है या आपसे बात ही नहीं करता, तो आपका मसला मोहब्बत के हवाले से, तो दूसरे बंदे के दिल में आपकी मोहब्बत पैदा करना चाहते हो, इसको अपना एहसास दिलवाना चाहते हो, आप ये चाहते हो वो खुद आपसे बात करे, खुद मुझसे मोहब्बत करें, एहसास दिलाएं मुझे तुमसे मोहब्बत है। नाजरीन, जो भी आपका मसला है प्यार और मोहब्बत के हवाले से, इंशाअल्लाह इस अमल के ज़रिए आपस में प्यार मोहब्बत बन जाएगा। अगर आपके दरमियान कोई झगड़े चल रहे हैं, कोई ऐसी बात आ गई है जिसकी वजह से लड़ाई झगड़े फसाद होते हैं, आपस में जो है प्यार मोहब्बत नहीं रहा, झगड़ों की वजह से इस अमल के ज़रिए आपस में प्यार मोहब्बत पैदा किया जा सकता है। नाजरीन, आपने किसी से कोई बात मनवानी है, नाजरीन वो आपकी सास है, आपके वालिदैन हैं। ऐसा बाज़ दफ़ा होता है कि वालिदैन किसी बात को लेकर ज़िद पर अड़ जाते हैं, लेकिन वालिदैन हमेशा अपने बच्चों के लिए अच्छा ही सोचते हैं, लेकिन कहीं पर देखा गया है कि वालिदैन भी ज़िद पर अड़ जाते हैं। बच्चों को पता होता है जो मैं काम करने जा रहा हूँ या करने जा रही हूँ वो बिल्कुल हक पर हैं, लेकिन वालिदैन जो हैं वो अड़ जाते हैं कि ये काम नहीं करना। इस अमल के ज़रिए आप अपने वालिदैन से भी अपनी बात मनवा सकते हैं। तो मोहतरम नाजरीन, आपका जो भी मसला हो वो हल हो जाएगा। बात मनवाने के हवाले से, प्यार मोहब्बत पैदा करने के हवाले से, अपना मती करने के हवाले से, फर्माबरदारी के हवाले से। आपकी औलाद है, नाफरमान है, बात नहीं मानती, मोबाइल में लगी रहती है, पढ़ाई पर तवज्जो नहीं देती, खेलने चली जाती है, ज़िद्दी है, रोती है। इसके अलावा नाजरीन औलाद हैं, आपका वालिद है, कोई आपका रिश्ता है, तो मोहतरम नाजरीन किसी भी इंसान को फर्माबरदार बनाने के लिए, इससे बात मनवाने के लिए आप इस अमल को कर सकते हैं। तो मोहतरम नाजरीन, इस अमल का तरीक़ाकार जान लीजिए। आपने ये अमल करना कैसे है, इस अमल को कुछ एहतियात भी हैं, आप अच्छी तरह जान लीजिए। कोई आपका रिश्ता है, आपको लगता है कि वो वाकई मजबूर है, इसके साथ कोई ऐसा मसला चल रहा है, आप इसको ये अमल बता सकते हैं कि मैंने किया था, आप भी कर लो। मर्द औरत कोई भी कर सकता है, मर्द औरत के लिए कर सकता है, औरत मर्द के लिए कर सकती है, औरतें इसको ख़ास अय्याम में भी कर सकती हैं। इस अमल को कहीं भी बैठ कर
کر سکتے ہیں، کوئی پابندی نہیں ہے۔ چارپائی پہ، مصلے کے اوپر، کرسی کے اوپر یا خواتین کچن میں کام کرتے ہوئے اس کو کر سکتی ہیں۔ انشاءاللہ اس کا پورا اثر ہوگا۔ اس کے بعد آپ اس عمل کو فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، تہجد کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں۔ آپ کسی نماز کے بعد نہیں کرنا چاہ رہے تو آپ اس کے علاوہ بھی کسی بھی وقت میں جب بھی آپ کو موقع ملے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین آپ نے پڑھنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کو آپ نے اچھے طریقے سے پڑھنا ہے، 7 بار پڑھنا ہے، اس عمل کا حصہ ہے۔ ناظرین آپ نے لازمی پڑھنا ہے، اچھی طرح پڑھنا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو 1 شمار ہوگا۔ آپ نے 7 مرتبہ اس طرح پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 1 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر 1 بار ثواب کے لیے میرے ساتھ بھی مل کر پڑھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ محترم ناظرین، جیسے کہ میں نے بتایا ہے کہ اس درود پاک کو آپ نے 1 بار ہی پڑھنا ہے، اچھی طرح پڑھنا ہے۔ اگر کوئی میرا بھائی بہن درود ابراہیمی نہیں پڑھنا جانتا تو صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ سکتے ہیں۔ اب ناظرین اس عمل کا طریقہ کار جان لیجئے۔ اب آپ نے کون سے کلمات پڑھنے ہیں، کیسے پڑھنے ہیں، اچھی طرح جان لیں۔ سب سے پہلے آپ یہ بات جان لیں، آپ نے اپنا مقصد ذہن میں رکھ کر ان کلمات کو پڑھنا ہے جو میں ابھی آپ کو بتا رہی ہوں۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا، آپ کا کوئی بھی مقصد ہو سکتا ہے۔ کسی کے دل میں آپ نے محبت پیدا کرنی ہے، کوئی بات منوانی ہے، کسی کو فرما بردار بنانا ہے، کسی کو مطیع کرنا ہے، ناظرین دشمنی کو دوستی میں بدلنا ہے۔ جو بھی آپ کا مقصد ہوگا اپنی بات منوانے کے حوالے سے وہ ذہن میں رکھ کر آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ ناظرین آپ کے زیادہ مقصد ہیں، زیادہ لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا کرنی ہے، زیادہ لوگوں سے بات منوانی ہے، کوئی بھی ناظرین آپ کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ ناظرین آپ نے دوبارہ عمل کرنا ہوگا۔ ایک انسان کے لیے آپ 1 دفعہ عمل کریں گے، دوسرے انسان کے لیے دوسری دفعہ عمل کریں گے۔ آپ نے اچھی طرح ناظرین دل پر ہاتھ رکھ لینا ہے، اور اس کے بعد کوئی بھی میری بہن، کوئی بھی میرا بھائی یہ عمل کر سکتا ہے۔ کیسے کرنا ہے؟ اگر کوئی عورت کسی مرد کے لیے یہ عمل کرے گی تو کیسے کرے گی، آپ اس کا طریقہ سمجھ لیں۔ ایک بار مثال کے طور پر سمجھاتی ہوں، دیکھیے اب کوئی مرد کسی عورت کے لیے عمل کر رہا ہے، مثال کے طور پر مرد کا نام عارف ہے، عورت کا نام ہنا، کوئی بھی ناظرین نام ہو سکتے ہیں، میں نے مثال دی ہے۔ اب ناظرین جو عارف ہے، جو مرد کرے گا، وہ 1 بار اس عورت کا نام لے کر، مثال کے طور پر ہنا، اس نے اپنے دل کے اوپر پھونک مارنی ہے، اپنے سینے کے اوپر پھونک مارنی ہے، 1 ہی بار نام لے لے گا اور 1 ہی بار پھونک مارے گا۔ پھر ناظرین اپنے دائیں ہاتھ کے اوپر اپنا نام لے کر 5 انگلی کے اوپر 5 بار کہے گا، عارف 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 عارف، اس طرح 5 بار ناظرین وہ کہے گا۔ پھر ناظرین آپ نے وہیں ہاتھ سینے کے اوپر رکھ لینا ہے، اپنے دل کے اوپر رکھ لینا ہے، اور آپ نے 70 بار کہنا ہے، یا ودودو یا ودودو۔ ناظرین جب تک آپ نے 70 بار کہہ نہیں لینا، آپ نے ہاتھ نیچے نہیں کرنا، بالکل ٹھہر ٹھہر کر تسلی کے ساتھ آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ وہ شخص آپ کی بات مانے گا، جو بھی آپ کا مسئلہ ہوگا وہ حل ہو جائے گا۔ ناظرین اسی طرح عورتیں کریں گی، اگر کوئی عورت کر رہی ہے کسی مرد کے لیے تو ناظرین وہ اسی طرح جو آپ کو طریقہ بتایا ہے، 1 بار اس شخص کا نام لے کر، اس مرد کا نام لے کر اپنے سینے پر پھونک مارے گی، اپنے دل کے اوپر بھی پھونک مارے گی، اور پھر ناظرین اپنے دائیں ہاتھ کے اوپر 5 بار کہے گی، اس کو اپنے سینے کے اوپر رکھ لے گی اور 70 بار یا ودودو کہے گی۔ انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے آپ کا کام ہو جائے گا، جو بھی آپ کا مسئلہ ہوگا وہ حل ہو جائے گا۔ جو شخص بات نہیں مانتا وہ بات مانے گا، جو شخص محبت نہیں کرتا وہ محبت کرے گا۔ اگر اولاد کے لیے کر رہے ہیں تو اولاد فرمانبردار بن جائے گی، اگر کوئی والدین کے لیے کر رہا ہے کسی بات منوانے کے لیے وہ بات مانیں گے۔ اگر یہ کوئی شخص آپ کے پاس ہے یا دور ہے، انشاءاللہ یہ عمل کام کرے گا، وہ 7 سمندر پار ہو
ناظرین، آپ نے اس عمل کو کرنا ہے پورے یقین کے ساتھ۔ اس کے بعد ناظرین آپ کہیں گے اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے۔ یہ عمل کا حصہ ہے، آپ نے اللہ اکبر ایک مرتبہ کہنا ہے، انشاءاللہ محبت پیدا ہو جائے گی۔ اس کے بعد ناظرین آپ آخر میں بھی درود پاک پڑھیں گے۔ ایک بار ہی درود پاک آپ نے پڑھنا ہے۔ تمام دوست نماز کا اہتمام لازمی کریں۔ اللہ پاک سے دلی دعا ہے کہ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔